बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ी नस्तफ़ा अम्मा बाद। दर हदीस में आया है अगर पंज वक्त नमाज कुनेद, अगर पाँच वक्त की नमाज पढ़ोगे, ज़कात माल देहे, माल की ज़कात दोगे। ये ज़कात माल जो है ये मुरक्कब इजाफ़ी है, इसीलिए इस पर ज़ेर आई है मुज़ाफ़ पर, इसलिए कि मुज़ाफ़ के आखिर में हा हमज़ा और या मजहूल ना हो तो ज़ेर आती है। दहेद रोज़ाए माह रमज़ान दारेद, माह रमज़ान के रोज़े रखोगे, ज़ियारत खाने काबा कुनेद, खाने काबा की ज़ियारत करोगे, दाखिले बहश्त शवेद, तो जन्नत में दाखिल हो जाओगे। देखिए ना, वो रोज़ाए माह रमज़ान, यहाँ जो हा था उसको हमज़ा से बदल दिया। यही कायदा है, मुज़ाफ़ के आखिर में अगर हा आए तो हमज़ा से बदल देते हैं। तो वहाँ जो है हा या हमज़ा और या मजहूल नहीं थी तो वहाँ ज़ेर आई, और अगर या मजहूल अलिफ़ आए तो उसको या मजहूल से क्या करते हैं, बदल देते हैं। दाखिले बहश्त शवेद, तो जन्नत में दाखिल हो जाओगे। रसूल अलैहिस्सलाम फरमूदास्त, रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। ये फरमूदास्त ये माजी करीब है, समझे ना। माजी मुतलक के आखिर में हा और अस्त बढ़ाने से माजी करीब बन जाती है, और माजी करीब वो है जिसमें थोड़ी देर पहले क्या किया हुआ काम मालूम हो। माले की ज़कात आ न देहंद, वो माल की जिसकी ज़कात नहीं देते। दरा खैरे न बाशद, उसमें कोई खैर नहीं होती। यानी ज़कात रोक कर आदमी चाहे कितना भी मालदार बन जाए लेकिन उसमें खैर नहीं है, शर है। इसलिए कि आखिरत में कुरान ने फरमाया कि उसके वो चादरें बनाई जाएंगी, और चादरें बनाकर उनको तपाया जाएगा, और फिर उसके जिस्म को दागा जाएगा। और हदीस में आया कि एक शजा अकरा, एक सांप बनाया जाएगा, गंजा सांप, जो उसकी बाछों को खींचेगा और उसको जो है चीरेगा, और उसको कहेगा ना कंज़ु का ना मालू का, कि मैं तेरा माल हूँ और मैं तेरा ख़जाना हूँ। तो जिस माल से ज़कात नहीं दी जाती उसमें खैर नहीं है, उसमें शर है। ज़कात ज़रूर देनी चाहिए, रोकनी नहीं चाहिए। तो ये यहाँ तक तर्जुमा। अब फ़ेल हाल के सीगे और उनसे फ़िक्रे। तो फ़ेल हाल किसको कहते हैं? जिसमें मौजूदा ज़माने के काम का करना या होना मालूम। फ़ेल हाल वो है जिसमें मौजूदा ज़माने में काम का करना या होना मालूम हो। और बनाने का कायदा ये है कि मुज़ारे के शुरू में क्या है, मुज़ारे के शुरू में, मुज़ारे के अव्वल मी या हमी बढ़ाने से फ़ेल हाल बन जाता है। वहाँ माजी के शुरू में मी या हमी बढ़ाओ तो माजी इस्तिमरारी बन जाती है। यहाँ फ़ेल मुज़ारे के शुरू में आप मी या हमी बढ़ाओ तो क्या बन जाएगा, फ़ेल हाल बन जाएगा। देखिए, आप देख रहे हैं कि जैसे मी कुनद, मी कुनंद, मी कुनी, मी कुनेद, मी कुनम, मी कुनम, ये इसकी गर्दान है। वाहिद गायब जमा गायब, वाहिद हाजिर जमा हाजिर, वाहिद मुतकल्लिम। मी कुनद वो करता है करेगा, मी कुनन वो करते हैं करेंगे, मी कुनी तू करता है करेगा, मी कुनेद तुम करते हो करोगे, मी कुनम मैं करता हूँ करूँगा, मी कुनैम हम करते हैं करेंगे। वाहिद गायब जमा गायब, वाहिद हाजिर नंबर 4, जमा हाजिर नंबर 5, वाहिद मुतकल्लिम नंबर 6, जमा मुतकल्लिम। बहस फ़ेल हाल मारूफ, बहस फ़ेल हाल मुस्बत मारूफ, मुस्बत। अहमद मश्क मी कुनद, अहमद मश्क करता है, आहा नमाज मी कुनंद वो नमाज पढ़ते हैं। तू चह मी कुनी तू क्या करता है, मनकार मी कुनम मैं काम करता हूँ। यहाँ फ़ेल हाल का कौन सा सीगा है, वाहिद मुतकल्लिम।
شما سلام می کنید، تم سلام کرتے ہو. یہ فعل حال کا کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ جمع حاضر. ما مشق می کنیم، ہم مشق کرتے ہیں. یہ فعل حال کا کون سا صیغہ ہے؟ جمع متکلم. کیا ہے؟ جمع. او بخانہ نمی رود، وہ گھر نہیں جاتا ہے. یہ فعل حال منفی کا صیغہ واحد غائب ہے. کیا ہے؟ فعل حال منفی کا صیغہ واحد غائب ہے. آہاں بمسجد می روند، وہ مسجد جاتے ہیں. یہ فعل حال کا کون سا صیغہ ہے؟ منفی. فعل حال نہیں، می ہے نمی، تو وہ تو نمی تھا اس لیے منفی ہے، یہ تو مثبت ہے. یہ فعل حال مثبت کا کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ جمع غائب. کیا ہے؟ جمع. تو بشہر می روی، تو شہر جاتا ہے. یہ فعل حال کا کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد حاضر. تو جہاں آئے گا وہاں واحد ہے. تو یا آپ آئے گا وہاں کیا ہوگا؟ تو جہاں آئے گا وہاں تو آپ کہیں جمع میں بھی آ جاتا ہے، لیکن تو یہ جو ہے واحد حاضر ہے. تو جہاں آئے گا. من بمدرسہ اسلامیہ می روم، میں مدرسہ اسلامیہ جاتا ہوں. یہ کون سا صیغہ ہے فعل حال مثبت معروف کا؟ صیغہ واحد متکلم. کیا ہے؟ واحد متکلم. شما کجا می روید، تم کہاں جاتے ہو. یہ فعل حال مثبت معروف کا کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ جمع حاضر. کیا ہے؟ جمع حاضر. ما بخواندن ترجمہ کلام اللہ می رویم، ہم کلام اللہ شریف کا ترجمہ پڑھنے جاتے ہیں. یہ کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ صیغہ جمع متکلم. پسرت چرانا نمی خورد، تیرا بیٹا روٹی کیوں نہیں کھاتا. یہ کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد. بحث فعل منفی معروف. بحث فعل منفی معروف. بیمار است، بیمار ہے. آمردم شیر می خورند، وہ لوگ دودھ پیتے ہیں. یہ کون سا فعل حال کا صیغہ؟ جمع غائب. تو چہ می نویسی، تو کیا لکھتا ہے. یہ فعل حال کا کون سا صیغہ ہے؟ واحد حاضر. من سبق خود می نویسم، میں اپنا سبق لکھتا ہوں. شما کتاب خود می گیرید، تم اپنی کتاب لیتے ہو. یہ کون سا فعل مثبت جمع حاضر. بھلے، ہاں. بھلے معنی کیا ہو گیا؟ می گیریم، ہم لیتے ہیں. یہ کون سا صیغہ ہے فعل حال مثبت معروف کا؟ جمع متکلم. من این کتاب می گیریم، ہم اس کتاب کو لیتے ہیں. کون سا صیغہ ہے؟ جمع متکلم. عیبے ند، عیبے کی نہ دارد، عیبے کی نہ دارد، کوئی عیب تو نہیں رکھتا. کوئی عیب تو عیبے کی نہ دار، کوئی عیب تو نہیں رکھتا. یہ کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد غائب. واحد غائب. لیکن یہ فعل مضارع ہے، فعل حال نہیں ہے. عیبے نیست، کوئی عیب نہیں ہے. احمد کجا رفت، احمد کہاں گیا. یہ جو ہے واحد غائب ہے. فعل ماضی مطلق مثبت معروف. کیا؟ فعل ماضی مطلق مثبت معروف. پس پس می آید، پیچھے پیچھے آتا ہے. پس پس کے کیا معنی؟ پیچھے پیچھے آتا ہے. کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد غائب. فعل حال کا صیغہ واحد غائب. او کلام اللہ می خواند، وہ اللہ کا کلام پڑھتا ہے. کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد غائب. تو دیدہ می خوانی، تو دیکھ کر پڑھتا ہے. کون سا صیغہ ہے؟ واحد غائب. بھلے، ہاں. زبان فارسی دانی، فارسی زبان جانتے ہو. یہ کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد حاضر، مگر فعل مضارع ہے، فعل حال یہ نہیں ہے. چیزیں می دانم،
تھوڑی تھوڑی جانتا ہوں. تھوڑی تھوڑی جانتا ہوں. جیسے ہم تھوڑی تھوڑی فارسی جانتے ہیں نا، اسی طرح یہ بھی تھوڑی تھوڑی فارسی تھوڑی تھوڑی جانتا ہوں. تھوڑی تھوڑی جانتا ہوں. کیا ہے صیغہ؟ صیغہ واحد غائب. تو بمسجد جامع امیر روی، تو مسجد جامع امیر. تو جامع مسجد جاتا ہے. تو جامع مسجد جاتا ہے. کون سا صیغہ ہے؟ تو مسجد واحد حاضر. فعل حال کا صیغہ واحد. روزے جمعہ می روم، روزے جمعہ امیر روم. جمعہ کے دن میں جاتا ہوں. جمعہ کے دن میں جاتا ہوں. تو کون سا صیغہ ہے یہ؟ واحد متکلم فعل حال کا. برادر شما چه می خواند، برادر شما چه می‌خواند. تمہارا بھائی کیا پڑھتا ہے؟ تمہارا بھائی کیا پڑھتا ہے؟ کیا ہے یہ؟ کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد غائب فعل حال کا. ہر چی من می خوانم، ہر چه من می‌خواند. او می خواند، او می‌خواند. جو کچھ میں پڑھتا جو ہوں کچھ میں پڑھتا وہ ہوں، بھی پڑھتا ہے. وہ بھی پڑھتا ہے. تو کس کا صیغہ ہے؟ پہلا ہے واحد متکلم کا، دوسرا ہے واحد غائب. واحد فعل حال ہیں دونوں، ٹھیک ہے نا. پدر شما می چه می کند، پدر شما چه می‌کند. تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ کیا بولو گے؟ تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ کون سا صیغہ ہے؟ واحد غائب. واحد غائب. غذا می خورد، غذا می‌خورد. غذا کھاتا ہے. غذا کھاتا ہے. کیا بولو گے؟ غذا کھاتا ہے. محمود کتاب خود چرا نمی خوانی. محمود کتاب خود چرا می‌خوانی. محمود محمود تو اپنی کتاب کیوں نہیں پڑھتا؟ تو اپنی کتاب کیوں نہیں پڑھتا؟ اگر میدانی اگر میدانی چرا نمی گوئی، چرا نمی گوئی. اگر تو جانتا ہے اگر تو جانتا ہے تو کیوں نہیں کہتا؟ کیوں نہیں کہتا؟ مدرسہ جائے خاندان است، مدرسہ پڑھنے کی جگہ ہے، پڑھنے کی جگہ. نہ جائے بےہودہ گفتن، جائے بےہودہ گفتگو. نہ کی بےہودہ باتیں کرنے کی جگہ، نہ کی بےہودہ باتیں کرنے کی جگہ. نہ کی بےہودہ باتیں کرنے کی جگہ. سمجھ گئے نا؟ تو اس کو آپ اس طرح بار بار پڑھیے، بار بار یاد کیجیے. اور اس کے فعل حال کی تعریف وہ فعل ہے جس میں موجودہ زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا یا نہ کرنا یا نہ ہونا معلوم ہو. کرنا یا ہونا معلوم ہو تو مثبت ہوگا، نہ کرنا یا نہ ہونا معلوم ہو تو منفی ہوگا. اور بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ فعل مضارع کے شروع میں می یا ہمی بڑھانے سے فعل حال بن جاتا ہے. جیسے کہ اس کی گردان بھی آپ کے سامنے رکھی گئی اور اس کی مثالیں بھی آپ نے پڑھ لی. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.